बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। शैडो मिनिस्टर का कहना था कि लेबर क़यादत से इख्तलाफ करने वाले अरकान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। लेबर पार्टी के कायद कीर स्टार्मर की इसराइली हिमायत पर पार्टी में फूट पड़ गई। 39 अरकान पार्लियामेंट ने पार्टी सरबराह के खिलाफ प्रेशर ग्रुप बना लिया। जंग बंदी करवाने पर जोर। बरतानिया के वीजा अपॉइंटमेंट्स की बुकिंग ब्रोकर्स की चांदी हो गई। सैकड़ों पाउंड्स की कमाई। मुतासरीन का कहना था कि सरकारी रवाबत इस्तेमाल करके अपॉइंटमेंट मिलना नामुमकिन हो गया है। नाकिदीन का कंपनी और होम ऑफिस से बुकिंग के अमल को आसान बनाने का मुतालबा। पाकिस्तान कौंसलेट बर्मिंघम में यौम स्याह कश्मीर के हवाले से पुरवकार तकरीब का एहतमाम। तकरीब में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती। मुकर्रीन का कहना था कि यौम स्याह का मकसद कश्मीरियों को उनकी कुर्बानी और बहादुरी पर खराज तहसीन पेश करना है। तहरीक कश्मीर बरतानिया के ज़ेर एहतमाम पार्लियामेंट हाउस में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस। भारत के मकबूजा वादी कश्मीर पर जबरी कब्जे के 76 बरस मुकम्मल। कश्मीरी ताहाल इंसाफ के मुंतजर। शैडो मिनिस्टर जेस फिलिप्स का कहना था कि हम कश्मीरी कैदियों की जल्द अज जल्द रिहाई का मुतालबा करते हैं। ब्रिटिश कश्मीरियों की जानिब से यौम तासीस के हवाले से तकरीब का एहतमाम। बरतानिया भर से मुख्तलिफ तंजीमों से मुंसलिक कश्मीरियों ने फैमिलीज के हमरा भरपूर शिरकत की। हेड वॉर कोलिशन की जानिब से कहा गया कि गजा में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर आवाज बुलंद करना होगी। बर्मिंघम सिटी सेंटर में निहत्ते फलस्तीनियों के बहिमाना कत्लेआम के खिलाफ हजारों अफराद सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन का गजा में 27 रोज से जारी वहशियाना बमबारी को रोकने का मुतालबा। मुजाहिरीन का कहना था कि हम मजलूमों की हिमायत और जालिमों से नफरत का ऐलान करते हैं। और बरतानिया में कारोबार के नए मौके पैदा करने के लिए सरमायाकारों की काविशें जारी। मारूफ कंपनी अल्ट्रॉन के नुमाइंदगान की बिजनेस सेटअप प्लानिंग के साथ मीटिंग का एहतमाम। जुलीन कंबाला का कहना था कि नए प्लान से लोग घर बैठे कारोबार कर सकते हैं। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade, marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. We are on Uber Eats, Deliveroo and Delivery Drop. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि लेबर पार्टी के कायद सर कीर स्टार्मर की जानिब से इसराइल की हिमायत पर लेबर पार्टी में फूट पड़ गई। 39 अरकान पार्लियामेंट ने कीर स्टार्मर के खिलाफ प्रेशर ग्रुप बना लिया। लंदन से रिपोर्ट करेंगे वसीम काजमी। लेबर पार्टी के कायद सर कीर स्टार्मर की जानिब से इसराइल की हिमायत पर लेबर पार्टी में फूट पड़ गई और 39 अरकान पार्लियामेंट ने कीर स्टार्मर के खिलाफ प्रेशर ग्रुप बना लिया। प्रेशर ग्रुप में शामिल बागी अरकान में 13 फ्रंट बेंच अरकान के अलावा 4 शेडो मिनिस्टर, जिनमें शेडो जस्टिस मिनिस्टर शबाना महमूद, शेडो मिनिस्टर अफजल खान, शेडो होम मिनिस्टर जेस फिलिप्स और शेडो मिनिस्टर नाज शाह शामिल हैं। जबकि ब्रेडफोर्ड से रुकने पार्लियामेंट इमरान हुसैन ने गुज़श्ता रोज दारुल उलूम में फलस्तीन के सफीर से मुलाकात की और कीर स्टार्मर पर फौरी जंग बंदी का मुतालबा करने के लिए जोर डाला। दीनी
इसरा मैनचेस्टर मेट्रो के मेयर एंडी ब्रनहम, लंदन के मेयर सादिक खान और स्कॉटलैंड से लेबर रहनुमा अनस सरवर ने भी इसराइल से फौरी जंग बंदी का मुतालबा करने पर जोर दिया। इतवार को ब्रेंट ब्रू और नॉर्थ वेस्ट लंदन के 35 काउंसलरों ने एक बयान पर दस्तखत किए जिसमें गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया गया। साइंस के शैडो मिनिस्टर का कहना है कि अरकान पार्लियामेंट के इस इख्तलाफ और बगावत के बावजूद लेबर क़यादत सर कीर स्टारमर से इख्तलाफ रखने वाले अरकान पार्लियामेंट के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेगी और उनके साथ उसी तरह चलती रहेगी। जब साइंस के शैडो मिनिस्टर पीटर केल से पूछा गया कि पार्टी के अंदर इस हवाले से बहस हुई तो उन्होंने बताया कि हकीकत ये है कि पार्टी के अंदर इस हवाले से गर्मा गर्म बहस हुई है, क्योंकि हम एक मुल्क की हैसियत से काम करते हैं, हम आलमी हुकूक को मद्देनजर रखते हैं। लेबर पार्टी ये नहीं सोचती कि किसी बात से मुख्तलिफ ग्रुपों की हिमायत से महरूम हो जाएगी या वोटरों की हिमायत मिल जाएगी। उन्होंने कहा कि ये बात गलत हो या सही, हमारे ख्याल में हमास ने गलत काम किया है और हम बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक इसराइल के दिफा में उसके साथ खड़े हैं। वसीम काज़मी, CNN न्यूज़, लंदन। जी आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि बरतानिया के वीज़ा अपॉइंटमेंट्स के लिए ब्रोकर्स की जानिब से सैकड़ों पाउंड वसूल करने का इंकशाफ किया गया है। ब्रोकर्स की जानिब से बायोमेट्रिक करवाने के लिए 800 पाउंड तक चार्ज किए जा रहे हैं, जिसकी सोशल मीडिया पे बड़े पैमाने पर तशहीर की जा रही है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया के वीज़ा अपॉइंटमेंट्स ब्रोकर्स के जरिए बुक करवाए जा रहे हैं और बैरून मुल्क मुकीम कारकुन और तलबा को निशाना बनाने वाले गैर कानूनी तिजारत में सैकड़ों पाउंड्स कमा रहे हैं। जनूबी एशिया के कुछ हिस्सों में ब्रोकर्स को बायोमेट्रिक अपॉइंटमेंट्स के लिए 800 पाउंड्स तक चार्ज करते हुए पाया गया है, जिसकी सोशल मीडिया और टेलीग्राम मैसेजिंग सर्विस पर बड़े पैमाने पर तशहीर की जा रही है। बायोमेट्रिक अपॉइंटमेंट्स की बराह रास्त बुकिंग आम तौर पर मुफ्त होती है या तरजीही खदमात के लिए फीस 30 या 85 पाउंड के दरमियान होती है। जनूबी एशिया में कुछ लोगों को VFS ग्लोबल के जरिए स्लॉट हासिल करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। ये आउटसोर्सिंग कंपनी होम ऑफिस ने बरतानिया की वीजा दरखास्तों को हैंडल करने के लिए मुआहदा किया, जबकि मकामी एजेंट्स के इस्तेमाल करदा तरीके मुख्तलिफ होते हैं। होम ऑफिस के मुताबिक, जिसने कहा कि वो धोखाधड़ी के रवैये से निमटने की कोशिश कर रहा है, मसाइल को पाकिस्तान में बदतरीन समझा जाता है, जहां एजेंटों के जरिए तकर्रुरी के निज़ाम के गलत इस्तेमाल में गुज़श्ता साल के मुकाबले में नुमाया इजाफा हुआ है। बरतानिया के वीज़ों के लिए दरखास्त देने वाले लोगों का कहना है कि सरकारी चैनल्स के जरिए अपॉइंटमेंट हासिल करने के लिए जद्दोजहद करने के बाद उनके पास ब्रोकर्स को अदायगी के सिवा कोई चारा नहीं बचता। एक और खबर से आपको आगाह करें कि बरतानिया में 60,000 तलबा अंग्रेजी और रियाजी को दोबारा पढ़ने की तैयारी कर रहे हैं, जिसकी वजह से एसोसिएशन ऑफ कॉलेजेस ने साबिक असातिज़ा को दोबारा भर्ती करना शुरू कर दिया है। हुकूमत का कहना है कि वो कॉलेजेस में मजीद पैसा लगा रही है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंग्लैंड के कॉलेजेस का कहना है कि लाजमी GCSE रिसिट्स वाले तलबा की बढ़ती हुई तादाद से निमटने के लिए उन्हें क्लास के साइज को बढ़ाना और एग्जामिनेशन हॉल्स की खिदमात हासिल करना पड़ रही हैं। एसोसिएशन ऑफ कॉलेजेस के मुताबिक कुछ साबिक असातिज़ा को दोबारा रिक्रूट किया जा रहा है, क्योंकि इजाफी 60,000 तलबा अंग्रेजी और रियाजी दोबारा पढ़ने की तैयारी कर रहे हैं। इनमें से अक्सरियत सिर्फ 2 हफ्तों के वक्त में। इस साल ग्रेडिंग में तब्दीलियों का मतलब ये है कि तलबा की नाकामी का तनासुब ज्यादा है। हुकूमत का कहना है कि वो कॉलेजेस में मजीद पैसा लगा रही है। इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड में इस साल GCSE पास करने वालों में कमी आई है। तमाम एंट्रीज में 68.2% ग्रेड C4 और इससे ऊपर निशान ज़दा हैं। इंग्लैंड में सबसे ज्यादा गिरावट आई है। एक और खबर से आपको आगाह करें कि लेस्टर मेरिट होटल में अल्ट्रॉन कंपनी के हेड्स और बरतानिया में बिजनेस सेटअप और कम्युनिटी इंगेजमेंट प्लानिंग कमेटी की मीटिंग का अहतमाम हुआ, जिसमें CNN न्यूज़ के एडिटर इन चीफ सैयद आबिद काज़मी, इटली से मुस्तबीन अहमद भट्ट, इंस्पेक्टर राजा तौकीर और मार्केटिंग इंचार्ज इल्तिजा काज़मी भी शरीक हुए। अल्ट्रॉन कंपनी के हेड्स की जानिब से कहा गया कि दिसंबर में प्रोग्राम की बाकायदा लॉन्चिंग की जाएगी, जिसके बाद लोग घरों में बैठकर बिजनेस कर सकेंगे। मीडिया से बात करते हुए उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। Lotto Day software. Okay? Yes. For every ticket sales, 20.43% of the revenues will be shared with the Gaming Hub NFT holders. लेस्टर मेरिट होटल में अल्ट्रॉन कंपनी के मार्केटिंग हेड एंड्रिया किम्बाला और जूलियन किम्बाला के साथ बरतानिया में बिजनेस सेटअप और कम्युनिटी एंगेजमेंट इवेंट की प्लानिंग मीटिंग मुनाकिद हुई, जिसमें एडिटर इन चीफ CNN न्यूज़ सैयद आबिद काज़मी, इटली से मुस्तबीन अहमद भट्ट, इंस्पेक्टर राजा तौकीर, मार्केटिंग इंचार्ज इल्तिजा काज़मी और दीगर इस मीटिंग का हिस्सा थे। मीटिंग में बाकायदा तौर पर प्रेस ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया कि दिसंबर में बाकायदा तौर पर लॉन्चिंग की जाएगी। मीटिंग में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान जूलियन और एंड्रिया ने बताया कि दिसंबर में बाकायदा तौर पर प्रोग्राम की लॉन्चिंग की जाएगी, जिसके जरिए लोग अपने घरों में बैठकर बिजनेस कर सकेंगे। हमें सिस्टम को समझने की जरूरत है। हमारे नौजवानों को इस सिस्टम में दाखिल होकर अपना बिजनेस करना चाहिए ताकि वो और उनकी फैमिली खुशहाली के मनाजिल जल्दी तय कर सकें।
Hello everybody, my name is Julian Simbala. I'm coming from Italy and I'm the creator of Elevate Academy for Life. What do I do in this movement? It's a movement that allows people to discover their own potential in an environment with a business opportunity that allow normal people to discover the beautiful, amazing technology of the blockchain and as well its potentials in terms of money making that you can earn every single day from these digital economies that are developing constantly all around the world. That's a new wave, and I'm in this industry since 10 years, and I totally believe that I have the business opportunity and the environment that can allow you as well to jump into the digital era. I'm so happy to be here with you because I want to let you know that a digital education, a digital economy is starting right now, and it will be for the next 10 years. So the blockchain era is here, the digital economy is starting, and you can position yourself. Now is the time to educate people, to position them, and to let them benefit from all the era that is coming in the next 10 years. So I am here with Julian Cimbala. I'm here with these two amazing people, and we are looking to build an amazing community where people can really take the opportunity in their hands and maybe change their life. एक और खबर से आपको आगाह करें कि बरतानिया के दीगर शहरों की तरह बर्मिंघम सिटी सेंटर में भी निहत्ते फ़लस्तीनियों के कत्ले आम के खिलाफ हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने फ़लस्तीन पर इसराइल की जानिब से वहशियाना बमबारी को रोकने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने फ़लस्तीनी परचम और हिमायती प्ले कार्ड्स भी उठा रखे थे। रिपोर्ट करेंगे इल्तिजा काज़मी। गजा में इसराइल की जानिब से शदीद बमबारी के बायस मासूम इंसानों की जानों के साथ गैर इंसानी सलूक की मजम्मत की खातिर बरतानिया के दीगर शहरों की तरह बर्मिंघम सिटी सेंटर में भी हजारों अफराद ने फ़लस्तीन के हक में एहतजाज किया, जिसमें हर उम्र के मर्द, खवातीन और बच्चे शामिल थे। मुजाहिरीन फ़लस्तीन की आज़ादी के हक में नारे लगाते रहे और फ़लस्तीनियों की सरजमीन पर इसराइल के गैर कानूनी कब्जे को खत्म करने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने हाई स्ट्रीट का चक्कर लगाया। मुजाहिरीन की बड़ी तादाद होने के बावजूद मुजाहिरा पुरअमन रहा और मुजाहिरीन अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते रहे। इस दौरान मुजाहरे में मौजूद फ़लस्तीनी शुरका ने CNN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारा राब्ता हमारी फैमिलीज के साथ नहीं हो रहा, वहाँ कोई राब्ते का जरिया ही नहीं। Hi guys, today we are on Birmingham outside the mailbox and we try to send a message to the all local, to the MPs, to the councillors, or to the government, UK government, all European and America, stop supporting Israel into killing innocent people. We hear thousands, as yesterday also closer to 250 to 300,000 in London, all the capital in the world, nationwide, to show that we're still standing for humanity. Stop killing people. We are all gathered here today in protest of what's going on as a humanitarian crisis in areas of Palestine, especially Gaza and West Bank. Our heart goes out to all the ones who are victim of such atrocities, and we urge the international community to follow the UN resolution which was just passed recently with a majority of 120 countries condemning what's happening in there and asking for an immediate ceasefire. As chair of the British Kashmiri Women Council, we understand the struggle of occupation and we stand in solidarity with the Palestinians. We extend our solidarity with the Palestinians. We're here today in our thousands in Birmingham to support the call that went out yesterday in London when 1 million people supported the call for a ceasefire now. It's been 20 days of the most intense bombing of this century on the small strip of land in Gaza. People around the world are hearing the cries of the Palestinian children, which sadly our leaders have been deaf to. So the pressure is being put on the leaders here in the UK. We've seen this weekend where some shadow front benchers have already started to support the call for a ceasefire. Is either blind or not seeing what's actually happening. So yeah, it's not a war and we're here to urge a ceasefire and free Palestine. Free Palestine, guys! Allahu Akbar! We are here today protesting in solidarity with Palestine. We are calling for an immediate ceasefire. शुरका का कहना था कि हम मुजाहिरे में शामिल होकर मजलूमों की हिमायत और जालिमों से नफरत का ऐलान करते हैं। इल्तिजा काज़मी, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। बुलेटिन में वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, आप हमारे साथ रहिएगा।
Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. Al Qayyum Foundation International عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے. آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں. پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز. اور آپ کو بتائیں کہ بیرسٹر ایوب خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطی میں اس وقت بدترین حالات دیکھنے کو مل رہے ہیں. برمنگھم لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کے مقامی کونسلر اور ماہر قانون بیرسٹر ایوب خان نے قومی نشریاتی چینل پر حالیہ اسرائیلی اور فلسطینی تنازع کے حوالے سے شائع ہونے والے بیان پر اپنا رد عمل اور وضاحتی موقف پیش کرتے ہوئے مقامی الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نمائندگان سے بات چیت کی. انہوں نے کہا کہ اس وقت مشرق وسطی میں بدترین مظالم دیکھنے کو مل رہے ہیں. 25 دن مکمل ہونے کو ہیں جبکہ غزہ میں تباہ کن بمباری سے عوام الناس کی شہادتیں رونما ہو رہی ہیں. ہر 10 منٹ کے بعد ایک بے گناہ بچہ قتل کیا جا رہا ہے. 76% of those polled in UK, according to YouGov poll, want an immediate ceasefire. 66% of Americans, according to poll, want an immediate ceasefire. That's the majority. Less than 3% are saying that we don't accept a ceasefire. Look at the difference. And yet, politicians are not coming out to voice the concerns of the majority. And that is a sad fact of reality. Support the plight of the Palestinians. Should come out and speak in that support. I have taken a very, very poignant step forward in this recent conflict. And the cause is still the same. The Palestinians want freedom. We are in support of two states that can live together in solidarity. The mainstream media have an obligation and a duty to contact anyone who they are about to write a story in relation to. That's a fundamental principle. It's a backbone and code of conduct of all responsible journalists. That mainstream media outlet did not contact me before they issued a very important article. انسانیت کے ناطے فلسطین میں قتل و غارت گری اور تباہ کن صورتحال کی مذمت ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے. ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام پارلیمنٹ ہاؤس لندن کے باہر بھارت کی جانب سے ریاست جموں کشمیر پر ظالمانہ قبضے کے 76 سال مکمل ہونے پر ایک کانفرنس کا انعقاد ہوا جس کی سرپرستی شیڈو منسٹر مس جیس فلپس نے کی جبکہ دیگر ممبران پارلیمنٹ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی نمائندگان نے بھی بھارتی ظلم و جبر کی مذمت کی اور فلسطین میں عام جانوں کے ضیاع پر رنج و غم کا اظہار کیا. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. بھارت کی جانب سے ریاست جموں کشمیر پر ظالمانہ اور جابرانہ قبضے کے 76 سال مکمل ہونے پر 27 اکتوبر یوم سیاہ کے حوالے سے ایک اہم کانفرنس کا اہتمام تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر انتظام برطانوی ہاؤس آف پارلیمنٹ میں کیا گیا جس کی سرپرستی شیڈو منسٹر مس جیس فلپس نے کی جبکہ میزبانی کے فرائض صدر تحریک کشمیر برطانیہ راجہ فہیم کیانی نے سر انجام دیے. اس موقع پر ممبران برطانوی پارلیمنٹ جے بی ابراہیم چیئرمین آل پارٹیز پارلیمانی گروپ آف کشمیر، اینڈریو گیون چیئرمین لیبر فرینڈز آف کشمیر، ٹیم لیڈ پیٹر یاسمین قریشی، پال بلوم فیلڈ، محمد یاسین، ریچل ہاپکنز، سائمن لائٹ ووڈ، ممبر ہاؤس آف لارڈز واجد خان، مزمل ایوب ٹھاکر، شائستہ صفی، مشتاق لاشاری، کونسلر ماجد حسین، کونسلر محمد نذیر اور دیگر نے مقبوضہ خطہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں، قتل و غارت گری، آزادی اظہار رائے پر قدغن، کشمیری خواتین کی بے حرمتی، مسلم اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کشمیری سیاسی قیدیوں کی جلد از جلد رہائی کا مطالبہ کیا. مقررین کا کہنا تھا کہ 76 برس بیت چکے، اب کشمیر پر محض تقاریر، سیمینارز اور پروگرام کی نہیں بلکہ عملی اقدامات کی ضرورت ہے. جس طرح فلسطین کو گزشتہ 70 سالوں سے زائد عرصہ میں نظر انداز کرنے سے آج جنگ و جدل اور تصادم کا سامنا ہے، اسی طرح مسئلہ کشمیر پر پہلے سے 2-3 جنگیں ہو چکی ہیں. اگر اس مسئلہ کو حل نہ کیا گیا تو کسی بھی وقت خطے میں آگ بھڑک سکتی ہے. اس لیے اقوام عالم اور معاشی طاقتوں کو چاہیے کہ نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ عالمی امن کے قیام کے لیے مسئلہ کشمیر کو جلد از جلد منطقی انجام تک پہنچائیں. اس موقع پر مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک اہم قرارداد پیش کی گئی جس
جسے اکثریت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ کانفرنس کی چیئر شیڈو منسٹر مس جیس فلپس نے مختلف مقررین کی آراء کے بعد یہ اعلان کیا کہ بہت جلد کشمیر کے موضوع پر خواتین کی ایک بین الاقوامی کانفرنس منعقد کروائی جائے گی۔ وسیم کاظمی، CNN نیوز، لندن۔ پاکستان قونصلیٹ برمنگھم میں یوم سیاہ کشمیر کے حوالے سے ایک پروقار تقریب کا اہتمام ہوا، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کر کے اپنے مظلوم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ تقریب میں صدر اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات بھی پڑھ کر سنائے گئے، جبکہ کشمیری رہنماؤں نے ہر پلیٹ فارم پر اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی مدد کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ رپورٹ کریں گے احسن رضا۔ دنیا بھر کے سفارت خانوں کی طرح برمنگھم قونصلیٹ میں بھی 27 اکتوبر کو یوم سیاہ کے طور پر منایا گیا۔ قونصلیٹ کی کمیونٹی ہال میں پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی رہنماؤں، خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب میں شرکت کے لیے آن لائن لنک بھی تھا، جہاں کشمیری رہنماؤں نے جوائن کر کے مقبوضہ کشمیر کی موجودہ صورتحال اور یوم سیاہ کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 27 اکتوبر ریاست جموں کشمیر کی تاریخ میں وہ سیاہ ترین دن تھا جب بھارت نے ریاست جموں کشمیر کے ایک بڑے حصے پر جارحیت کرتے ہوئے قبضہ کیا اور اپنی فوجیں اتاری۔ کشمیری ہر سال اس دن کو یوم سیاہ کے طور پر مناتے ہیں تاکہ دنیا کو باور کروایا جا سکے کہ کشمیریوں نے 7 دہائیوں سے زیادہ کا عرصہ گزرنے کے باوجود بھارت کے کشمیر پر غیر قانونی اور جبری فوجی قبضہ کو قبول نہیں کیا اور نہ کریں گے۔ اس موقع پر وائس کونسلیٹ محترمہ بختاور میر نے صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات پڑھ کر سنائے، جبکہ کونسلر جنرل سردار عدنان رشید نے خطاب کرتے ہوئے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ جب تک بھارت کے قابض افواج کشمیر سے نکل نہیں جاتی، کشمیریوں کی جدوجہد آزادی جاری رکھنے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ اس موقع پر کونسلر جنرل سردار عدنان رشید، وائس کونسلر بختاور میر، پیر طیب الرحمان قادری اور دیگر نے CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یوم سیاہ کا مقصد 27 اکتوبر کو بھارت کی جانب سے مظلوم کشمیریوں کو جس بے دردی سے قتل کیا گیا تھا، ان کی بہادری اور قربانی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے ساتھ ساتھ دنیا کے سامنے بھارتی تشدد کو بے نقاب کرنا تھا۔ آخر میں پیر طیب الرحمان قادری نے شہدائے کشمیر کے درجات کی بلندی کے لیے دعائے مغفرت کروائی۔ جیسے ہم آزاد ہیں مولا، ان کو بھی آزاد فضائیں عطا فرما دے۔ اے اللہ، جو وہاں پہ شہید ہوئے ان کے خون کا صدقہ مولا اب آزادی عطا فرما دے۔ تحریک کشمیر برطانیہ کے صدر راجہ فہیم کیانی نے دیگر رہنماؤں کے ساتھ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو تقویت پہنچانے کے لیے میڈیا کا کردار قابل ستائش ہے۔ برطانیہ میں تحریک کشمیر کو تقویت دینے کے لیے صحافتی خدمات انجام دینے والے صحافی ملک و قوم کے ہیرو ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ مسئلہ کشمیر کو تقویت پہنچانے کے لیے میڈیا کا کردار قابل ستائش ہے۔ برطانیہ میں تحریک آزادی کشمیر کے لیے صحافتی خدمات سر انجام دینے والے ملک و قوم کے ہیرو ہیں۔ بھارتی مقبوضہ کشمیر میں ظلم و جبر اور استبداد کے باوجود صحافتی سرگرمیاں ادا کرنے والے صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار صدر تحریک کشمیر برطانیہ راجہ فہیم کیانی، سینئر کشمیری صحافی طارق نقاش، سابق صدر میر پور پریس کلب سجاد جرال نے کشمیر میڈیا ایوارڈز کی ایک اہم تقریب میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نمائندگان سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ برطانیہ اور یورپ میں بسنے والے صحافی تحریک آزادی کشمیر کو عالمی تناظر میں اجاگر کرنے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لا رہے ہیں۔ بڑے مکار و عیار دشمن اور بڑے ظالم دشمن نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور ہمارے بہن بھائی وہاں جو ہے ورچولی پابند سلاسل ہیں، اور ہم نے ان کی آواز اٹھانی ہے۔ پھر اس میں ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا ادارہ ہمیں کمپنسیٹ کر رہا ہے، نہیں کر رہا ہے۔ جہاں ہم دیکھتے ہیں ہمارے خطے کے حوالے سے کوئی آواز اٹھتی ہے، کوئی مظاہرہ ہوتا ہے، کوئی ایونٹ ہوتا ہے، کوئی سیمینار ہوتا ہے، تو ہم ایک جذبے کے تحت وہاں جا کے رپورٹنگ کرتے ہیں۔ شیلڈ دی گئی ہیں، یہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس سے جو ہے تحریک آزادی کشمیر کو تقویت ملے گی اور ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی تاکہ یہ اپنے صحافتی میدان میں جو ہے اپنی تمام تر قوت جو ہے نا وہ اس کو بروئے کار لا سکے۔ اس موقع پر برطانیہ میں مسئلہ کشمیر پر نمایاں رپورٹنگ کرنے والے متحرک صحافیوں SM عرفان طاہر، زاہد محمود خٹک، سید عابد کاظمی، آصف محمود، ابرار مغل، راجہ ناصر محمود، عادل اعظم، چودھری محمد بشارت اور ڈپٹی سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان انعام الحق مسعود کو ان کی گراں قدر خدمات پر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس موقع پر چودھری اکرام الحق صدر تحریک کشمیر برمنگھم اور قمر عباس نے مسئلہ کشمیر پر صحافتی خدمات سر انجام دینے والے متحرک صحافیوں کا صمیم قلب سے شکریہ ادا کیا۔ اسلام آباد میں کامیاب صحافت کے بعد جب یہ برطانیہ آئے، برطانیہ میں انہوں نے CNN نام کے ساتھ ایک انہوں نے یہاں پر ایجنسی کے طور پر یعنی کہ انہوں نے صحافت کا آغاز کیا، تو آج ماشاءاللہ یہ XD92 کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ تحریری طور پر بھی، الیکٹرانک میڈیا پر بھی، سوشل میڈیا پر بھی
ایک دم بڑے دبنگ انداز میں ہر جگہ اپنی موجودگی کا احساس دلاتے رہتے ہیں. تو جس طرح کے نقاش بھائی نے اور پھر انعام صاحب نے، سجاد صاحب نے صحافت جو قبیلہ ہے اس کے اندر اتحاد و یکجہتی کا جو بات کی تھی، یقیناً یہاں پر پریس کلب بھی موجود ہیں، 2 یا 3 موجود ہوں گے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ صحافیوں کی جو کریم ہے، ورکنگ جرنلسٹ، کوئی بھی جب ایشو ہوتا ہے تو اس میں بیک آواز ہو جاتے ہیں. تو یہ اس لحاظ سے بھی ہماری بہت بڑی کامیابی ہے. برمنگھم میں برٹش کشمیریوں کی جانب سے یوم تاسیس کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں برطانیہ بھر سے مختلف تنظیموں سے تعلق رکھنے والے کشمیریوں نے اپنی فیملیز کے ہمراہ شرکت کی اور یوم آزادی کشمیر کو شایان شان طریقے سے روایتی انداز میں منایا. ہال کو کشمیر کی جھنڈیوں اور کتبوں سے سجایا گیا تھا، جبکہ کشمیری اپنے روایتی انداز میں لوک گیتوں پر جھومتے رہے. شرکاء کی جانب سے یوم آزادی کشمیر کا کیک بھی کاٹا گیا. تقریب کا حوال بتائیں گی حدیقہ شاہین اپنی اس رپورٹ میں. چوبیس اکتوبر کا دن آزاد جموں کشمیر کے یوم تاسیس کے طور پر منایا جاتا ہے. اس دن کو پاکستان اور ہندوستان کے مابین متنازع ریاست کشمیر کے ایک حصے کی بھارتی قبضہ سے آزادی کے طور پر جانا جاتا ہے. کشمیر کا یہ حصہ بالآخر 24 اکتوبر 1947 کو بھارت کے قبضے سے آزاد ہوا، جو اب آزاد جموں کشمیر کہلاتا ہے. برمنگھم کے مقامی ہال میں برٹش کشمیریوں کی جانب سے یوم تاسیس کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں برطانیہ بھر سے مختلف تنظیموں سے تعلق رکھنے والے کشمیریوں نے اپنی فیملیز کے ہمراہ شرکت کر کے آزاد کشمیر کا یوم آزادی شایان شان اور اپنے روایتی انداز میں منایا. ہال کو کشمیر کے جھنڈوں اور کتبوں سے سجایا گیا. آزاد کشمیر کے معروف گلوکار لالا قدیر کے مشہور کشمیری گیتوں پر شرکاء خوب جھومتے رہے. اس دوران منتظمین راجہ جانباز قادری، خواجہ حسن، لیاقت لون اور دیگر نے تاریخی حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے شرکاء کو بتایا کہ یوم تاسیس سے متصل رودات آزادی کو جانچنے کے لیے ریاست کشمیر کی تاریخی اور سیاسی حیثیت، قیادت کے اہم کرداروں، تقسیم ہند کے طریقہ کار، باؤنڈری کمیشن کے قیام، غیر منصفانہ تقسیم، ریاست کے ساتھ کی گئی ناانصافیوں اور اس ناانصافی کے نتیجے میں اور جدوجہد آزادی کے نتیجے میں آزاد کشمیر کے حصول تک کے تمام اہم محرکات کو پرکھنا اور واقعات کا جائزہ لینا ناگزیر ہے. تاج برطانیہ کی جانب سے جولائی 1947 میں ماؤنٹ بیٹن کی سربراہی میں باؤنڈری کمیشن کا قیام عمل میں لایا گیا. اس کمیشن کے تحت پاک و ہند کی تمام ریاستوں کو یہ حق حاصل ہوا کہ وہ نئی قائم کردہ ریاستوں یعنی پاکستان اور بھارت میں سے ایک کا انتخاب کریں. اس موقع پر ریاست کی باغ دوڑ مہاراجہ ہری سنگھ کے ہاتھ میں تھی. تقسیم ہند کے فارمولے کے تحت ریاست کشمیر کو بھی بھارت یا پاکستان میں سے کسی ایک کے ساتھ اپنے الحاق کا تعین کرنا تھا، جس کے نتیجے میں آزاد کشمیر کے خطے کا قیام عمل میں لایا گیا اور آج ہم اس کی 76ویں سالگرہ منا رہے ہیں. وار کولیشن کے سربراہ نے فلسطین کے حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے شرکاء کو بتایا کہ اس وقت ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی غزہ میں جاری ہے، جس کے لیے ہمیں آواز بلند کرنی ہے تاکہ یہ جنگ رک سکے. If you can't make that, there's a demonstration in London on Saturday, and there are coaches from the Central Mosque at 8:30, but there's a demonstration in Birmingham at 12:30 outside Barclays Bank on High Street. There are about 10,000 people there. اس دوران شرکاء نے CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر کا یوم تاسیس منانے کا مقصد اپنی نوجوان نسل کو اس دن کی اہمیت کے بارے میں بتانا تھا تاکہ ہماری نسلیں اپنے روایتی کلچر کے ساتھ جڑی رہیں. آج یونین برٹش کشمیری ڈائسپورا نے یہاں پہ 76 یوم تاسیس منا کے یہاں پہ کشمیریوں کو میسج دیا ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہیں اور یہ آزاد کشمیر کا جو خطہ ہے ایک نعمت ہے. ہم اپنے آنے والی نسلوں کو اس کے بارے میں حوالے سے بتانا چاہتے ہیں، اویئرنیس پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو برٹش کشمیری ہیں ان کو پتہ ہوئے کہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے ہمارے بزرگوں نے بڑوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں. خبر شامل کریں گے عالمی منظرنامے سے، جہاں اسرائیلی طیاروں نے امریکی ساختہ 6 بم جبالیہ کے مقام پر گرا، جس کے نتیجے میں کیمپ مکمل طور پر تباہ ہو گئے، جبکہ خواتین اور بچوں سمیت 50 افراد شہید اور متعدد زخمی ہیں. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں.
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली तैयारों ने जबालिया के मकाम पर अमरीकी साख्ता 6 बम गिराए, जिसके नतीजे में कैंप मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। बच्चों और खवातीन समेत 50 अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। हमास का कहना है कि हमले में 150 अफराद जख्मी और दर्जनों मलबे तले दब गए हैं। इसराइली फौज ने जबालिया कैंप पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए दावा किया है कि उसमें हमास का कमांडर भी मारा गया, जबकि हमास ने उसकी तरदीद करते हुए कहा कि इसराइल खवातीन और बच्चों के कत्ल का जवाब ढूंढ रहा है। गजा के अल नसीरत महाजर कैंप पर भी इसराइली तैयारों ने बमबारी की, जिसके नतीजे में 15 अफराद शहीद और दर्जनों जख्मी हो गए। गजा के मुख्तलिफ इलाकों में भी रहायशी इमारतों को निशाना बनाया जाता रहा है और पूरे के पूरे खानदान इसराइली बमबारी के दौरान शहीद हो गए। दूसरी जानिब हमास, यमनी हौसियों और हिजबुल्ला ने इसराइल पर रॉकेट और मिसाइल हमले किए हैं। इराक के मगरबी इलाके में अमरीकी फौजी अड्डे ऐनुल असद एयरबेस पर 2 ड्रोन्स के हमले किए गए, ताहम उसमें किसी जानी नुकसान की इतला मौसूल नहीं हुई। ईरानी वजीर खारजा का कहना था कि खित्ते में मौजूद ईरान की हामी मलेशिया इसराइली हमलों पर खामोश नहीं रह सकती, वो अपने फैसलों में आज़ाद हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।